बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनी आज का महीना वैसे भी एक बड़ी अहमियत रखता है डिफेंस डे के हवाले से, और बहैसियत वज़ीर कॉमर्स इस ओहदे को संभालने के बाद आज कराची का ये विज़िट था। और यकीनी तौर पे कायद के मज़ार पे हमेशा जब भी आना होता है तो हम सब की यादों में एक ताज़गी आती है, और वो सारे पहलू जो माजी में क़याम पाकिस्तान से लेके उसकी मेहनत, लोगों की कुर्बानियाँ थी, वो किसी न किसी हवाले से हमें कुछ ना कुछ सेंसिटाइज़ ज़रूर करती है। और मैं समझता हूँ इस जगह से आके जाके यकीनी तौर पे एक थोड़ा सा भी आदमी एक सोच अगर अपने साथ ले जाए और उन सारी चीज़ों को अपने जहन में रखे कि ये मुल्क पाकिस्तान जो हम सब के लिए हर लिहाज से बड़ी कीमत रखता है, बड़ी इसकी अहमियत है, हम अपना क्या रोल इसके लिए प्ले कर सकते हैं। इससे बरक्स के हर आदमी शायद ये मुमकिन तौर पे सोचेगा कि उसकी कंट्रीब्यूशन शायद कोई मायने ना रखती हो, क्योंकि शायद वो नज़र भी नहीं आए, न वो किसी के पहचान में हो, और न ही उसकी इतनी बहुत बड़ी अहमियत हो। बट ये सारी चीज़ों का, इन सब चीज़ों की आहिस्ता आहिस्ता मेहनत अगर हर लिहाज से हर जगह पे हो तो उसकी अफादियत और वक्त के साथ उसको हम एक अच्छे अंदाज में अपने मुल्क के लिए देख सकते हैं। पाकिस्तान एक बड़े मुश्किल हालात से हर लिहाज से गुज़र रहा है, जिसमें आप सबसे बड़ी चीज़ जो आज हमारी मईशत का, यहाँ महंगाई का, इससे बरक्स के दुनिया में भी ये सारी मुश्किलात हैं। वहाँ पे भी चाहे वो मुल्क हैं जो तरक्की याफ्ता मुल्क हों या वो मुल्क जो अंडर डेवलप्ड मुल्क हैं, पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि हमारी एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है और हमेशा से कोशिश रही है कि पाकिस्तान को इस इक़्तिसादी माहौल से निकाल के एक प्रोग्रेसिव अंदाज में आगे ले जाया जाए। अब उसके रास्ते में बहुत सारी मुश्किलात आती हैं, आई भी हैं। एक नई गवर्नमेंट के लिए जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर हैं और उनकी टीम में हम शामिल हैं, तो हम सब की पहले दिन से ये कोशिश है कि हम इन सब चैलेंजेस को एड्रेस करें, और न सिर्फ इसको एड्रेस करें बल्कि उन चीज़ों तक पहुँचें जहाँ पे हम एक आम इंसान की ज़िंदगी और इस मुल्क की इस मईशत के हवाले से चीज़ों को बेहतर कर सकें। और मेरे ख़्याल से आपने देखा होगा कि पहले दिन से प्राइम मिनिस्टर साहब न सिर्फ एक बड़े जज्बे के साथ और एक मेहनत के साथ जो नज़र भी आ रहा है, सिर्फ एक जज्बा रखना और ख़यालात रखना अलग बात है, अमली तौर पे उसको जब तक आप ग्राउंड पे नहीं दिखाते तो वो अपने असरात भी नहीं दिखाता। तो मैं भी देख रहा हूँ जिस तरह फेडरल मिनिस्ट्रीज़ में जितने भी ज़िम्मेदारान हैं, वफाकी वज़रा हैं, और जिस तरह सूबाई हुकूमतें हैं, इन सब ने एक ज़िम्मेदारी से इस नई रिस्पॉन्सिबिलिटी को लिया है। इसके बरक्स के जिन हालात में ये ज़िम्मेदारियों को लिया जा रहा है, पाकिस्तान अपने हर इंडिकेटर्स के हवाले से बहुत नीचे है और चैलेंजेस का सामना बहुत ज़्यादा है। लेकिन इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात पे उम्मीद हमें भी है, और उसके साथ साथ हम क्या काम करेंगे, क्या कंट्रीब्यूट करेंगे, किन चीज़ों को एड्रेस करेंगे, इस पे बहुत डिपेंड करता है हमारी मेहनत, जो कि इंशाअल्लाह मेरे ख्याल वो स्टेप्स जिनकी ज़रूरत असल में पाकिस्तान में है उन सब को हम हासिल करें और चीज़ों को बेहतर करें। जाम साहब, ये बताइएगा, आप इस्लामाबाद से आए हैं, यकीनी तौर पे मालूमात आपके पास होगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो कब काबीना का हिस्सा बनने जा रही है? क्योंकि सबकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान मुश्किलात से निकले, लेकिन हम वो देख रहे हैं कि काबीना का हिस्सा नहीं बन रहे हैं, और हुकूमत में होते हुए भी हुकूमत पर हम उनकी तरफ से तनकीद देख रहे हैं। साथ ही ये बताइएगा कि आप वज़ीर आला बलूचिस्तान रहे, आपके बाद जो है वो बिजुंजो साहब रहे, निगरान सेटअप रहा, अब बुगटी साहब भी है, बुगटी फार्मूला भी आजमाया जा रहा है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि ऐसी कौन सी वजूहत है कि जिसकी वजह से बलूचिस्तान में अमन व अमान कायम नहीं हो पा रहा? कौन सी ऐसी मुश्किलात है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातें जिसमें MQM भी शामिल है, उसमें किसी हद तक नेशनल पार्टी और बलूचिस्तान अवामी पार्टी और दूसरी जमातें शामिल हैं, इन सब ने मिल के हुकूमत को तश्कील और उसके आने में एक बहुत बड़ा किरदार उनका है। अब वो अलग बात है कि आप हुकूमत का हिस्सा हैं या नहीं हैं, लेकिन कम से कम इस हुकूमत बनाने में सब हम हिस्सेदार हैं। जहाँ तक काबीना की बात है, यकीनी तौर पे उस फैसले में यकीनी तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अपने कुछ ख़यालात भी होंगे, कुछ उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी हो सकते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल से
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको बड़े वाज़े तौर पे पहले दिन से ही कहा कि बेहतर होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब एक ज़िम्मेदाराना अंदाज में भी काबीना का हिस्सा बने, ताकि ये जो ज़िम्मेदारी इन कुछ जमातों ने ली है, क्योंकि सिंध में उनकी हुकूमत है, बलूचिस्तान में हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग के साथ इत्तेहादी हैं, वहाँ भी उनकी हुकूमत कायम है, तो ये बरक्स इससे बरक्स के हम वफाक का हिस्सा हो ना हो, अवाम जो है वो मेरे ख्याल इन सब जमातों को एक ही प्लेटफॉर्म पे देखती है। और इंशाल्लाह मेरे ख्याल इस पे आगे जाके हमारी फिर कोशिश होगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायदीन को इस हवाले से थोड़ा कायल भी करें कि वो इस ज़िम्रे में हुकूमत के साथ भी शामिल हो। जहाँ तक आपकी बात हुकूमत बलूचिस्तान के हवाले से है, देखिए बलूचिस्तान जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि पाकिस्तान भी बहुत सारे मसाइल से गुजर रहा है, चाहे उस पर सियासी हो, इक़्तिसादी हो, यहाँ के लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से चीज़ें हों, ग्लोबल एक रीजनल इफ़ेक्ट मामलात के हवाले से उस पर एक इफ़ेक्ट भी बहुत बड़ा आ रहा हो, हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके हवाले से भी कुछ चीज़ें हैं जिसका असर पाकिस्तान पे आता है। बलूचिस्तान उसी के हवाले से उसके ज़द में भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। अब चूँकि उसका रकबा बहुत बड़ा है, उसका इलाका पाकिस्तान के आधा जितना है, तो यकीनी तौर पे, और उसकी पॉपुलेशन सिर्फ 5% है वहाँ, तो वहाँ पे इतने बड़े इलाके में इंसिडेंट्स का होना उसी लिहाज से बहुत बड़ा एक फैक्टर बन जाता है। जिस तरह अब कराची शहर में शायद उससे ज़्यादा मामलात हों या ज़्यादा इंसिडेंसेस होंगे, या लाहौर में या किसी और जगह, पेशावर में, लेकिन चूँकि बलूचिस्तान का सेंटर ही एक है जो क्वेटा है, तो वहाँ से जो न्यूज़ आती है तो वो पूरे बलूचिस्तान के हवाले से उसकी अक्कासी होती है। लेकिन इससे बरक्स मैं ये नहीं कह रहा कि वहाँ कुछ हालात सेंसिटिव नहीं हैं, इसलिए भी सेंसिटिव हैं कि पाकिस्तान वहाँ तकरीबन 2 ममालिक के साथ नेबरिंग पोजीशन में है, और सबसे जो बड़ी हमारी बॉर्डर लाइन है जैसे ईरान और अफ़गानिस्तान के साथ है, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा बलूचिस्तान से है। और यकीनी तौर पे जिन जिम्मेदारियों को आपने बताया कि जिन वज़राए आला ने वहाँ ज़िम्मेदारी ली, सब ने अपने लिहाज से कोई ना कोई कोशिश ज़रूर की होगी कि इस गवर्नेंस सेटअप में एक बेहतरी के हवाले से कोशिश की जाए। और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से सरफराज भुट्टी साहब हैं, लेकिन उनके साथ नेशनल पार्टी भी एक जमात है जिन्होंने उनको सपोर्ट किया है, इसके साथ अवामी नेशनल पार्टी भी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी है, और ये बाकी जमातें भी हैं जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वहाँ शरीक हैं। तो इंशाल्लाह वहाँ भी हमारी पूरी कोशिश होगी एज ए कोalition हम इन मसाइल को एड्रेस करें और बलूचिस्तान के लोगों के लिए सर, कराची के लोग बिलखुसूस अगर बात करें, कराची की बिजनेस कम्युनिटी सनतकार तकलीफ में बुनियादी वजह यह है कि एक तो गैस का बदतरीन बहरान है, एक गैस भी महंगी हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी की टैरिफ भी जो सुनने में आ रही है मज़ीद महंगी हो रहे हैं। ऐसे में सनतें चलाना मुश्किल हो गया, बहुत सी सनतें बंद भी हो चुकी हैं, और कुछ इसी किस्म के सूरत हाल का सामना जो बलूचिस्तान की जो बिजनेस कम्युनिटी उनको भी है। तो सर, व्हाट इज़ योर प्लान? क्या आपके पास एक्शन प्लान है कराची की बिजनेस कम्युनिटी को, कराची की सनतों को बचाने के लिए? क्योंकि कराची पॉलिसी है, जब तक पाकिस्तान के अंदरूनी बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल हल नहीं होंगे, जब तक कि उनके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा नहीं होगा, जब तक कि हम उनको फैसिलिटेट नहीं करेंगे, जब तक कि हम उनके ग्रीवियंसेस चाहे जेन्युइन हो या नॉन जेन्युइन हो एक अच्छे सीरियस अंदाज में नहीं सुन के आगे नहीं बढ़ेंगे, तो मसाइल हल नहीं होंगे। मेरे ख्याल से माजी में हमने यकीनी तौर पे मसाइल का ज़िक्र हर लिहाज से किया होगा, लेकिन प्रॉपर एड्रेस कभी नहीं हुआ। 2 इश्यूज़ आपने रेस किए जिसमें बहुत बड़ा फैक्टर है, साथ साथ में फिस्कल भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि जहां आपके इंटरेस्ट रेट भी 22% पे बैठे हों, और जहां पे आपका टैरिफ जो है और बाकी आपके जो बिजली की एनर्जी प्राइसिंग है वो भी हायर स्लैब की तरफ हो, चाहे वो गैस की सूरत में या बिजली की सूरत में हो। देखिए, बिजली का जो एक टैरिफ डिटरमाइन होता है, डिटर्मिनेशन उसकी होती है, उसके अंदर बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो पाकिस्तान जिनसे 10-15 साल से 2-4 हैं। ट्रांसमिशन लॉसेस हैं, आपकी चोरी है, डिस्कोस के अंदर नॉन परफॉर्मेंस है, इसी तरह गैस में UFG का फैक्टर है, मिस मैनेजमेंट ऑफ पावर है। ये सारे फैक्टर्स जब एक्यूमुलेट होते हैं तो चाहे वो नेपरा के हवाले से हो, ओगरा के हवाले से हो, वो आपके एक कैपिटल कॉस्ट के अंदर उस पूरी कॉस्टिंग में शामिल हो जाते हैं, और इसी वजह से हमारा जो ये रेट्स हैं, जो इतने स्लैब्स हैं, इतने हाई हैं। तो गवर्नमेंट एक बड़ी पुख्ता अंदाज में, जो मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी है वो इस पर काम कर रही है कि हम जब तक इन लॉसेस को नीचे नहीं ले जाएंगे, जब तक आप इन सारे फैक्टर्स को मैनेज नहीं करेंगे, तो आप दुनिया के इस कंपेटिटिव कंपटीशन में किस तरह से हिस्सा डालेंगे, जहां IMF की कंडीशनलिटीज़ भी या दुनिया के जितने भी और इदारे हैं जिसमें WTO भी हो, उन सब की ये कंडीशनलिटी है कि आप अभी सब्सिडीज़ की तरफ नहीं जा सकते।
آپ ابھی ایک دنیا میں ایک بینچ مارک آپ کو دینا پڑے گا سارے بزنس کمیونٹیز کو، ملکوں کو، تاکہ ایک لیول پلینگ گراؤنڈ پہ وہ بزنس کریں. تو میرے خیال سے ہمیں سب سے پہلے تو اپنے بزنس کمیونٹی کے حوالے سے ایک کانفیڈنس ایک بلڈ اپ کرنا پڑے گا اور ہمیں انگیج کرنا پڑے گا. اسی سلسلے میں کراچی بھی آیا ہوں، انشاءاللہ ہماری انٹریکشن ہوگی، ویسے بھی اسلام آباد میں ہوئی ہے، اور ہم ایک کنسلٹیٹیو میکینزم کو بھی ڈیولپ کر رہے ہیں. یہ تو ایک ایسی چیز ہے جو ایک ہم انگیج کریں گے، لیکن جو پراپر سٹیپس ہیں جس طرح انرجی کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، پاکستان کو دیکھیں ابھی دنیا کے ساتھ انگیج بھی کرنا پڑے گا. ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ شاید ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں، ہماری اتنی اٹریکشن ہے، ساری دنیا کھنچے ہمارے پاس آئے گی. ایسا کچھ نہیں ہے، ہمیں دنیا میں جانا پڑے گا. افریقہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے جس کو ہم اویل ابھی تک نہیں کر سکے. سینٹرل ایشیا جو بالکل ہمارے نیبرہڈ میں ہے، اس کا میرے خیال 10% بھی ہم ابھی تک ایکسپلور نہیں کر پائے ہیں. ہماری جو زیادہ تر مارکیٹ ہیں وہ US مارکیٹ اور یورپین مارکیٹس رہی ہیں، اور حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے کہ یورپین مارکیٹس جو ہیں وہ جو یوکرین کے وار کے حوالے سے بہت افیکٹ ہوئی ہیں. تو یہ چینج آف پالیسی کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کے لیے اپرچونٹی کہاں ہے. لیکن کراچی ایک اس کا ڈرائیونگ فورس ہے، پورٹ سٹی ہے. اسی طرح پاکستان کے پنجاب میں جو انڈسٹریل سیکٹر ہے، ان سب کو ہمیں مل کے کچھ چیزوں کو ابھی ڈائیورسفائی بھی کرنا ہوگا. ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، فوڈ انڈسٹری ہے، دنیا میں فوڈ انڈسٹری میں ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے، اور الحمدللہ میرے خیال بلوچستان اور پاکستان کے جو منرل ریسورسز ہیں اس پہ بھی بڑا کام ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ کام ہوگا. جام صاحب، آپ نے کہا کہ مل کر جو ہے یہ حکومت تشکیل دی گئی ہے. اسی طرح آپ نے پہلے بھی جو ہے PDM نے جو حکومت ایک تشکیل دی تھی وہ بھی 1.5 سال میں بالکل ہمیں ناکام دکھائی دی. تو اب کون سی فارمولہ آپ کے پاس کہ آپ جو ہے لوگوں کو مسائل سے نکال دیں گے، مہنگائی سے نکال دیں گے، معیشت بہتر ہو جائے گی؟ دیکھیے، ان ٹرمز آف رسپانسبلٹی وہ جو ایک ذمہ داری ہے نا اس کو لینے کی بات ہے. PDM کی حکومت کی کمپیریزن اس حکومت کے ساتھ بڑا ڈفرینٹ ہوگا. یہاں پہ آپ ایک نئی حکومت ایک نئے ووٹ بینک کے ساتھ ایک نئے الیکشن کے بعد آئی ہے. ویرز اس فیز میں اگر ہم دیکھیں تو ایک حکومت گئی اور دوسری PDM کی جو موومنٹ آئی وہ ایک عدم اعتماد کی صورت میں ہے. اور اس وقت پاکستان کو جو ایک پولیٹیکل چیلنج تھا وہ بہت زیادہ بڑا چیلنج تھا. اب کم از کم پاکستان میں ایک بہت بڑا فیز ختم ہوا ہے جو کہ ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کسی انداز میں آ چکی ہے، چاہے وہ KPK کے اندر پاکستان تحریک انصاف یا سنی کونسل کے حوالے سے ہو، چاہے وہ سندھ میں یا بلوچستان میں ہو یا پنجاب میں ہو. تو ایک شیئر آف پولیٹیکل ریپرزنٹیشن پورے پاکستان میں ہر جگہ ہم دیکھ رہے ہیں. پارلیمنٹ کے اندر دیکھ رہے ہیں، نیشنل اسمبلیز کے اندر دیکھ رہے ہیں، سینٹ کے اندر دیکھنے جا رہے ہیں. تو وہ ایک فیز اور اس فیز میں ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے، اور میرے خیال سے یہ فیز ایک بہت سٹیبل فیز ہے. اور اس سٹیبل فیز میں پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے اور گورنمنٹ کے حوالے سے بھی ایک روڈ میپ ایک بالکل ذہن میں ہے کہ ہم چیزوں کو ان موجودہ صورتحال میں کہاں لے جائیں گے. اب جتنی بھی ہماری انگیجمنٹس ہیں، چاہے وہ دنیا کے ساتھ ہوں، ریجنز کے ساتھ ہوں، IMF کے ساتھ ہوں، باقی ملکوں کے ساتھ ہوں، ان میں ان ملکوں کو بھی ایک بڑی کلیئرٹی ہے، کیونکہ ان ملکوں کے اندر بھی ایک ہیزیٹیشن تھی کہ جی آنے والے الیکشن کے بعد ہم ایک نئی گورنمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات صحیح کریں گے، اپنے معیشت کے حوالے سے تعلقات بہتر کریں گے، یا IMF کی پالیسی اس کو ایک جامع شکل بنا کے دیں گے. تو میرے خیال سے اس ٹائم میں ایک بہت بڑا ایک ڈفرینس آف رسپانسبلٹی بھی ہے. ایک اوور آل جو ایک سیٹلمنٹ آف پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہے اس میں بہتری ہے، اور ایک وے فارورڈ بھی ہمیں اس صورت میں نظر آئے گا کہ آپ نے دیکھا ہوگا IMF نے آتے ہی وہ ایک جو اپنی ورکنگ میکینزم ہے اس کو انیشیلی بالکل کمپلیٹ کیا ہے. تو میں کم از کم اس ہوپ کے ساتھ چیزوں کو اچھے انداز میں دیکھ رہا ہوں، اور میں صرف نہیں دیکھ رہا، آنے والے دنوں میں انشاءاللہ لوگ بھی دیکھیں. جام صاحب بلوچستان کا بہت بڑا جو مسئلہ ہے وہ مسنگ پرسنس کا ہے. آپ کی تمام جماعتیں، بلوچستان کی تمام جماعتیں، دو بڑی جماعتیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے ساتھ پچھلے اقداروں میں معاہدے بھی کیے کہ ہم مسنگ پرسنس کا کیس حل کریں گے. اب جو حکومت بنی ہے آپ بھی ان میں شامل ہیں، آپ وزیر اعلیٰ سندھ بھی رہے ہیں، وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی رہے ہیں. کیا یہ سمجھ رہے ہیں کہ مسنگ پرسنس کا معاملہ حل ہوگا، یا یہ جو آپ کے معاہدے ہیں وہ دھرے کے دھرے ہی رہیں گے؟ دیکھیں، میرے خیال سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے لاسٹ ٹائم جب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر صاحب کو بھی بلایا تھا، اور اس میں چیزیں بہت حد تک ایک گورنمنٹ کا جو ایک نیریٹو تھا وہ بھی بڑا کلیئرٹی کے ساتھ آیا، اور سپریم کونسل میں وہاں بھی چیزیں جو کورٹ میں ہیں وہ بھی ایک جس انداز میں وہاں آئیں ان میں بڑی کلیئرٹی تھی.
اب سب سے بڑی چیز ہے کہ اب چونکہ یہ میٹر سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی ہے، دیکھیں بہت ساری چیزیں اس میں واضح بھی ہیں، اس میں پولیٹیکل حوالے سے کچھ چیزیں ہیں جن کو ایڈریس کرنا بھی کچھ جماعتوں نے جس کی ذمہ داری لی ہے ان میں بھی کلیئرٹی آنی چاہیے، اور جہاں پہ ہم نے دوسرے سائڈ پہ لوگوں کو دیکھا جنہوں نے اس کے خلاف ایجیٹیٹ کیا، انہوں نے بھی اپنی رائیں ان نیشنلسٹ پارٹی سے تھوڑی جدا رکھی۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو ایک نیریٹو، جو ایک پولیٹیکل نیریٹو ہے اور ایک جو ایک اسٹریٹ نیریٹو ہے، ان دونوں میں بھی کانفلکٹ زون بہت بڑا ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ اگری نہیں کر رہے ہیں۔ بٹ آفٹر آل میرے خیال ایک حکومت جو ابھی آئی ہے جس میں سرفراز بگٹی صاحب نے بھی میرے خیال بڑے واضح طور پہ کہا ہے اور فیڈرل گورنمنٹ نے بھی کہا ہے کہ ہر اس اپرچونٹی اور اس آپشن کو دیکھا جائے گا جس پہ کم از کم مفاہمت کے حوالے سے چیزوں کو آگے لے جایا جائے، اور میرے خیال ایک اچھا سٹیپ ہے اور ایک اچھا اعلان ہے جو انہوں نے کیا ہے، اور اسی کے اوپر ابھی مزید آگے چیزوں کو لے جانے کی ضرورت پڑے گی۔ جہاں صاحب یہ بتائیے گا کہ مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے اور ٹیکسز کی بھرمار ہے، تو اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے اور عوام کو کیسے ڈیل کیا؟ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ IMF سے جو آپ لوگوں کی شرطیں ہیں اس کے بعد کیا مہنگائی کا طوفان ایک آنے والا ہے، عوام تیار ہو جائے گا؟ دیکھیں ایک سوال اسی سے ریلیٹڈ ہے ٹیکس کے حوالے سے، جو کراچی کے صنعت کار بزنس کمیونٹی ہے ان میں ایک احساس محرومی اور ان کا ایک تحفظات یہ ہیں کہ جو پنجاب کے جو بزنس کمیونٹی صنعت کار ہیں ان کو فیڈرل گورنمنٹ مارات بھی دیتی ہے، ان کے لیے گیس اور الیکٹرسٹی کا جو ٹیرف ہے وہ انتہائی کم ہے، ٹیکس کے معاملات میں بھی ان کو جو ہے وہ بڑا ریلیف دیا جاتا ہے، لیکن کراچی کی جو بزنس کمیونٹی ہے ان کو جو ہے وہ اس طریقے کی تمام مارات نہیں دی جاتی، جس کی وجہ سے ان کا بزنس جو ہے یا ایکسپورٹ جو ہے متاثر ہوتی ہے۔ کیا کہیں گے؟ مہنگائی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ لوگوں نے سوالات کا طوفان بھی رکھ دیا ہمارے سامنے۔ دیکھیں مہنگائی، جیسے میں نے کہا آپ کو کہ پاکستان میں اس وقت اس موجودہ صورتحال میں جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہے ہی مہنگائی کا ہے، اور مہنگائی کو آپ ایڈریس کس طرح کرتے ہیں، یہ کوئی ایک سنگل سٹک سلوشن نہیں ہوتا۔ جب آپ کا آوا پورا بگڑا ہو، ملک میں گورننس کا سیٹ اپ اس طرح نہیں ہو جس طرح آئیڈیلی اس کو ہونا چاہیے، اور میرے خیال پروونشل گورنمنٹس، فیڈرل گورنمنٹس دونوں نے مل کے اس چیز کو ایڈریس کرنا ہوگا جب اس کے اثرات عوام تک آئیں گے۔ پہلی چیز اس میں میرے خیال پہلے کچھ دنوں میں آپ نے دیکھا کہ سارے صوبائی حکومتوں نے پرائس کنٹرولنگ میکینزم کے حوالے سے بھی چیزوں کو بڑا سیریسلی دیکھا۔ سیکنڈ، پھر آپ کے پاس جو تھوڑی بہت اسپیس ہوتی ہے کہ آپ ایک حکومتی حوالے سے ان پروڈکٹس کے حوالے سے فوکس کرتے ہیں کہ جن کی کمی پاکستان میں نہ ہو، مارکیٹ میں نہ ہو، جو کبھی کبھی ایکسپورٹ ہو جاتی ہیں یا مارکیٹ سے شارٹ ہو جاتی ہیں، وہ ایک انفلیٹری ایک پرائسنگ انڈیکس میں بہت ہائی چلی جاتی ہیں۔ ان میں ہم نے ایک سٹیپ لیا، خاص کر انین اور بنانا پہ آپ نے دیکھا گورنمنٹ نے آتے ہی ایک بین لگایا تھا۔ تیسری چیز یہ ہے کہ ہم نے ان ساری چیزوں کے حوالے سے بھی اپنا ایک طریقہ کار بنانا ہوگا کہ اس سپلائی اینڈ ڈیمانڈ چین کو ہم ایک بیلنس انداز میں آگے کی طرف لے جائیں۔ فورتھلی، جو ساری چیزیں ہیں کہ پاکستان کی معیشت کو جب آپ بہتر کریں گے، ایک عام انسان کی زندگی میں اس کی کمائی بہتر ہوگی، تو اس انفلیشن میں اور اس کے زندگی میں تھوڑی بہتری اس حوالے سے آئے گی جب وہ خرچ زیادہ کر سکے گا یا کما سکے گا، جس میں امپلائمنٹ ہے، بزنس اپرچونٹی ہے، بزنس کا فروغ ہے، اسی طرح ہماری تجارت کا فروغ ہے۔ پاکستان کی ایکسپورٹ آج بھی آپ سمجھے کہ 8-10 سال میں ابھی تک ہم 30, 31, 28 بلین ڈالر کے سے اوپر جا نہیں پا رہے۔ تو یہ سارے فیکٹرز اگر ہمارے اسٹیگنیٹ رہیں گے اور باقی نیڈز بڑھتی رہیں گی تو یقینی لوگوں پہ ایک پریشر آتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ مہنگائی پہ بھی اس کا اثر آتا ہے۔ تو میں ایز کامرس منسٹری کے حوالے سے ہمارا دیکھیں سب سے بڑا چیلنج کیا ہے، پاکستان کے اندر تجارت کے ماحول کو بہتر کرنا، دنیا سے باہر پاکستانی وہ اپرچونٹیز جو پاکستانی بزنس مین وہاں ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں ان کو دیکھنا۔ ایز اے کامرس منسٹری وہ کون سے سٹیپس ہیں جو کہ ہم اپنے بزنس مین کے اوپر کم لاگو کر سکیں تاکہ ان کو بریدنگ سپیس مل سکے۔ اور چوتھے نمبر پہ جو سب سے بڑی بات جو آپ نے کی تھی، دیکھیں یہاں پہ کوئی ایسی لبرٹی کسی بھی انڈسٹری کو نہیں دی گئی ہے یا علاقے کو نہیں دی گئی ہے جس سے آپ بولیں کہ یہاں گیس سستی ہے تو یہاں مہنگی ہے، یہاں بجلی سستی ہے یہاں مہنگی ہے۔ ہاں، پرابلم ڈیفینیٹلی یہ آیا ہے کہ ود پیسج آف ٹائم 18ویں ترمیم کے بعد چیزوں کو ایز اے اوور آل اکنامک ایکٹیویٹی میں زیادہ سپیڈ میں آگے لے جانے میں ایک کوہیرنس جو میرے خیال صوبوں اور وفاق کی نہیں بنی، اس کی بہت ضرورت ہے تاکہ کم از کم ہم دونوں فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹس ایک پیج پہ ہوں۔ اور اس کے لیے میرے خیال یہ جو نیا ہم نے SIFC کا قیام دیکھا ہے، یہ ایک بہت اچھی باڈی بنی ہے جس میں کم از کم اونرشپ سب کی ہے، اور اس اونرشپ کو لے کے کچھ ایسے ڈیسیجن جو ہم سمجھتے ہیں جن کو سپیڈی ہونا چاہیے، جن کو
ٹائملی ہونا چاہیے، کیونکہ آج کے دور میں اگر آپ وقت پہ صحیح ڈیسیجن نہیں لیں گے پھر چیزیں بہت لیٹ ہو جاتی ہیں. تو انشاءاللہ میرا خیال اس ڈسپیرٹی کو، اس کانفیڈنس کو اٹھانا یہ بہت بڑی، ابھی بھی ماشاءاللہ ہمارے انڈسٹریلسٹ کچھ موجود ہیں اور باقیوں سے میری ملاقاتیں بھی ہوں گی، انگیجمنٹ ہوگی، ہم سب کو انگیج کریں گے اور ان چیزوں کو ایڈریس کریں گے.